आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। आज यहाँ पर हमने पूरे पाकिस्तान से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इलेक्टेड लोग हैं, चाहे वो प्रोविंशियल असम्बली से हैं या वो नेशनल असम्बली से हैं या वो कैंडिडेट्स जो कि इलेक्शन लड़े लेकिन फॉर्म 47 की वजह से वो इलेक्ट नहीं हो सके, उन सब का एक इकट्ठ था। और ये पहली दफ़ा इलेक्शंस के बाद हमारी एक सारे सूबों से एक शराकत हुई, मुलाकात हुई, ख़यालात का तबादला हुआ और उसमें बुनियादी तौर पे जो बातें की गई वो पार्टी को नंबर 1 किस तरह से मज़ीद ऑर्गेनाइज़ किया जा सकता है, तंजीम साजी कैसे उसको हम किस तरह से चलाएं और किस तरह से हम उसको ज़्यादा इफ़ेक्टिव बना सकें। उसके अलावा हमारी ये भी बात हुई कि किस तरह जिस तरह के हमारे कायद इमरान खान जो कि इस वक्त जेल में हैं, पिछले 9 महीने से ज़्यादा हो गया अरसा हो गया है, और जो तमाम सियासी केसेस जो उन पे बने हुए हैं और जिस तरह से उनको सज़ाएं दी गई हैं उस पे भी बातचीत हुई। और ये भी तय हुआ कि किस तरह से हमने एक जमहूरी और सियासी और जमहूरी पार्टी होने की हैसियत से किस तरह से हमने पार्लियामेंट में अपने लीडर की और जो हमारी पार्टी के वर्कर्स लीडरशिप पे जो मज़ालिम ढाए गए, जो ख़वातीन जेल में हैं, जो हमारी पार्टी की वर्कर्स और लीडर्स ख़वातीन ख़ास तौर पे वो 1 साल से ज़्यादा हो गया है और वो जेल में हैं, ना उनके मुकदमात आगे बढ़ रहे हैं, ना उनकी ज़मानतें हो रही हैं। एक केस ख़त्म होता है तो दूसरा केस बन जाता है। और इसी तरह हमने अपने जो एक सियासी जद्दोजहद जिसमें कि खान साहब की रिहाई के लिए हम जो भी कोशिशें कर रहे हैं उसको मज़ीद तेज़ करने की डिमांड आई हमारी पूरे जो पार्टी के जितने भी इलेक्टेड लोग थे। अब इन हालात में जबकि आज सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा अहम फ़ैसला आया है जिसमें कि हमारी पार्टी के जो रिज़र्व सीट थी, ख़वातीन की सीट्स थी अक़लियत की पंजाब में और सिंध में, ये सारी जो फ़ैसला हुआ है ये एक बहुत तारीख़ी फ़ैसला है। हमें हमेशा बावजूद कुछ जो हमारी जो एक वो क्या कहते हैं नाउमीदी जब भी थोड़ी आने लगती है तो हमेशा कोई ना कोई अल्लाह ताला एक ऐसा हमें एक ख़बर सुना देते हैं कि उससे हमारे हौसले मज़ीद बुलंद हो जाते हैं। ये जो आज का फ़ैसला है ये बहुत ही अहम है और इंशाअल्लाह ताला जो हमारी रिज़र्व सीट्स का जो मसला है और जिस तरह से वो लोग जो कि ये इन सीट्स का हक़ नहीं रखते थे और बहुत ही गलत तरीके से गैर कानूनी गैर अखलाकी तरीके से ये सीटें बांट दी गईं बाकी उन पार्टियों में जिनका कि वो ना कानूनी ना आईनी उसका वो हक़ रखते थे। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अदालत उज़्मा ने ये फ़ैसला देकर पूरे पाकिस्तान को एक उम्मीद की किरण भी दी है कि अदालतें फ़ैसला कर सकती हैं और उन्होंने जो फ़ैसला किया है अच्छे बुरे फ़ैसले अपनी जगह पर, लेकिन कुछ फ़ैसले ऐसे होते हैं जिससे कि उसका जो एक इम्पैक्ट होता है वो बहुत वसी होता है। तो हम ये समझते हैं कि जिस तरह के हालात इस वक्त मुल्क के हैं, जिस तरह के एक गैर नुमाइंदा हुकूमत मैं कहूँगा कि इस वक्त जो कि हुकूमत में है और ख़ास तौर पे इस फ़ैसले के बाद कई इलेक्शंस जो हो चुके हैं, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर का हो, चाहे वो प्रेसिडेंट का हो, चाहे चीफ मिनिस्टर्स का हो, वो सारे जो इलेक्शंस थे वो उनमें अब वो जो थोड़ी बहुत एक इखलाकी जवाज़ था वो भी ख़त्म हो गया है। अब जो आगे जो सफ़र आ रहा है वो जंग जो है ये सियासी भी है और कानूनी भी है। हम यही उम्मीद करते हैं कि देखें जिस मुल्क में अदलिया वो खड़ी हो जाए तो उस मुल्क को कोई भी शिकस्त नहीं दे सकता, उस मुल्क को तरक्की से कोई नहीं रोक सकता।
جو خان صاحب کہتے ہیں رول آف لا جو کہ ان کی جنگ ہے. دیکھیں خان صاحب آج اگر جیل میں ہیں تو ہماری وجہ سے ہیں, پاکستان کے عوام کے لیے ہیں. اس لیے کہ اگر وہ چاہتے جس طرح کے نواز شریف, جس طرح کے آصف علی زرداری, یہ سارے NRO کر کے نکل جاتے تھے, کوئی سعودی عرب چلا جاتا تھا, کوئی لندن چلا جاتا تھا. یہ شخص جس کا نام عمران خان ہے وہ بالکل اپنے اس کے ساتھ ایک عزم کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, بیکاز وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ میرے قوم کی جنگ ہے, یہ میرے قوم کا ایک مستقبل کا سوال ہے جس میں کہ قانون کی حکمرانی, آئین کی حکمرانی, اسی سے ہی ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. نہ یہاں پہ فورن انویسٹمنٹ ہوگی باوجود اس کے کہ آج ہمارے سعودی بھائی جن کی کہ ہم دل سے قدر کرتے ہیں, انہوں نے ہمیشہ ہمارے ملک میں سخت وقت میں انہوں نے ہمارا ساتھ دیا ہے. جو MBS ہیں وہ پاکستان کی اور پاکستان تحریک انصاف میں خاص طور پہ ان کی خاص عزت ہے, اور اس عزت کی وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارے آخری ایام میں ان کی کوآپریشن کی وجہ سے ہم نے OIC کا وزرائے خارجہ کے 2 دفعہ ہم نے اجلاس ہوئے, جو کہ اگر یہ جو پرنس MBS ہیں ان کی مدد نہ ہوتی تو ہم یہ نہ کر سکتے. ہم ان کے انتہائی شکر گزار ہیں اور ہم ان کو اپنے ملک میں ویلکم کرتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارے ایک ایسے اسلامی ملک ہیں جس نے کہ ہمیشہ پاکستان کے کڑے وقت میں انہوں نے ہمارا ساتھ دیا. لیکن ساتھ ہی ساتھ میں ہم یہ کہیں گے کہ جو اس وقت کا جو سیٹ اپ ہے اس میں کافی سوالات ہیں, اس میں کافی ایسی چیزیں ہیں جس کو کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک ایسے حکومت ہے جو کہ عوام کی نمائندگی کرتی ہے. لیکن ہم ان کو ویلکم اگین کرتے ہیں اور ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ ہمیشہ اپنی دوستی رکھیں گے اور ہم ان کے ہمیشہ احسان مند بھی رہیں گے, اور ان کے ہمارے دلوں میں جو ان کے لیے عزت ہے وہ برقرار رہے گی. آخر میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں جی, اس وقت جو ملک جس حالات سے گزر رہا ہے, ہمیں اس کا بہت ہی زیادہ, جس طرح کے عوام مہنگائی میں پس چکے ہیں, مزید مہنگائی آئے گی. یہ جو گندم کا سکینڈل ہوا ہے, ایک طرف ہم $1 ارب IMF کے لیے ترلے کر رہے ہیں, کیا کچھ ہم نے نہیں کیا وہ $1 ارب حاصل کرنے کے لیے, اور دوسری طرف جو ہے تو ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ گندم میں 1.3 ارب جو ہے وہ اس میں کمیشنز ہو گئی ہیں اور اس میں گھپلا ہوا. اب دیکھیں یہ جب غیر نمائندہ حکومت ہوتی ہے تو پھر اس میں یہی چیزیں ہوتی ہیں. اگر ایک الیکٹڈ گورنمنٹ آئے گی جو کہ اس وقت برائے نام الیکٹڈ ہے, اس میں کئی ایسے ہیں جو لگتی تو فاختہ ہیں لیکن اصل میں گرگس ہیں, وہ اس پوری شفافیت اور اس کی لیجٹمیسی کو کمپرومائز کر رہے ہیں. تو ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ قانون اور آئین اپنا راستہ بنائے گا, عدالتیں ایسا فیصلے دیں گی جو ملک کی بہتری کے ہوں, PTI کی نہیں ضروری, ملک کی بہتری. اصل چیز یہی جد و جہد ہے عمران خان کی, یہی جد و جہد ہے پاکستان تحریک انصاف کی. بہت بہت شکریہ. آپ بھی کچھ بریف کر لیجیے گا یا سوال کر لیں گے؟ جی وہ پہلے سوال یہ ہے, آج امریکی سفیر سے جو ملاقات ہوئی ہے اس پہ سر جو معاملات ہے اعلامیہ تو آپ کا جاری ہو گیا, اس کی طرح تفصیلات بتائیے گا, باڈی لینگویج کیا تھی, کن اہم قومی ایشوز پر بات ہوئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹکا خان صاحب, اس وقت تو ہم لوگ KP ہاؤس کے سامنے کھڑے ہیں اور اعلامیہ یہاں پہ جاری ہو رہا ہے. ہمارا جو پارلیمنٹری پارٹی میٹنگ سارے صوبوں کے ہمارے MNAs MPs سینیٹرز حضرات موجود ہیں, اور میرے فاضل بڑے بھائی شبلی فراز صاحب نے لیڈر آف دی اپوزیشن ان سینٹ, انہوں نے مفصل بریفنگ دے دی ہے. آپ کے کویشچن کا جواب دیکھیں, اسٹیٹ کرافٹ میں یا کہیں پہ بھی باڈی لینگویج نہیں دیکھی جاتی, آپ کے کیپیبلٹیز دیکھی جاتی ہیں. اور ہم نے ایک چیز, رؤوف حسن صاحب بھی اتفاق سے اس میٹنگ کا حصہ تھے اور ساتھ بیرسٹر غور صاحب بھی تھے اور سر کیسر صاحب بھی تھے, ایک چیز ہم نے باور کرائی ہے جو کہ ہمارے لیڈر نے ہمیشہ, وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ہمیں تلقین کی اور سکھائی ہے کہ آپ نے برابری کی سطح پہ بات چیت کرنی ہے. اور ہمارا ایک مطالبہ
یا ہم لوگ جو چیز باور کرانا چاہ رہے تھے کہ بین الاقوامی دنیا کو جس میں امریکہ بھی شامل ہے اس کو پاکستان میں آئین اور قانون کی پاسداری کو رسپیکٹ دینی چاہیے. آئین اور قانون کی رسپیکٹ ہوگی پاکستان میں تو پھر لنڈن پلان نہیں ہوگا. آئین اور قانون کی پاسداری ہوگی پاکستان میں تو پھر جو انجینئرڈ ووٹ آف نو کانفیڈنس تھا وہ نہیں ہوگا. آئین اور قانون کی پاسداری پاکستان میں ہوگی تو پھر جو انجینئرڈ 9 مئی تھا وہ پاکستان میں نہیں ہوگا. آپ کا آئین اور قانون کی پاسداری ہوگی تو پھر فارم 47 کی بیساکھیوں والی حکومت پاکستان میں نہیں ہوں گی. آئین اور قانون کی پاکستان میں پاسداری ہوگی تو پھر 1.3 ارب ڈالر یعنی کہ 350 ارب روپے کا گندم کا سکینڈل نہیں ہوگا اور پنجاب اور پاکستان کے کسان در بدر نہیں پھریں گے. یہ چیز ہم نے باور کرائی ہے کہ ہم کسی سے کوئی چیز نہیں مانگتے ہیں. ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ پاکستان میں بھی آئین اور قانون کی پاسداری ہو اور اس کو ساری دنیا مانے. اچھا سر کہ آج کے اجلاس میں 9 مئی آ رہا ہے اس حوالے سے کچھ طے ہوئی ہے آیا کسی کے احتجاج کرے گی کیا؟ بالکل ہم لوگ ایک سیاسی پارٹی ہیں, ہم کوئی NGO نہیں ہے. آئین اور قانون کی پاسداری کرتے ہوئے پیسفل یعنی کہ پرامن احتجاج ہم لوگ پورے پاکستان میں کریں گے. جس طرح کہ میرے فاضل دوست شبلی فراز صاحب نے, رؤوف حسن صاحب نے اور اعلامیہ میں آپ کو بریف کر دیا ہوگا. ہم لوگ ہر جگہ کریں گے. پرامن احتجاج بھی ہوں گے, ریلیاں بھی ہوں گی. پاکستان اور پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا بھی ہوگا. قیدی نمبر 804 میرے محبوب قائد وزیر اعظم عمران خان صاحب کی تصاویر بھی ہوں گی. ہمارے شہداء کے نام بھی ہوں گے سوشل میڈیا پہ اور ان کی تصاویر بھی ہوں گی. اچھا سر یہ بتائیے آپ تینوں میں سے جو واضح جواب دے سکے کہ جو صورتحال بن چکی ہے PAC چیئرمین کو لے کر, گزشتہ کئی دنوں سے کئی نام سامنے آ رہے ہیں. پہلے ظاہر ہے دوسری جماعت کے سربراہ کا نام آیا, اس کے بعد ایک نام جو خان صاحب نے دیا, آج ایک نئے نام کی خبریں چل رہی ہیں. حقیقت کیا ہے؟ دیکھیں حقیقت جی میرا خیال ہے جی آپ بات کریں. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کو یہ ذہن میں رکھنا ہوگا کہ خان صاحب جیل میں ہیں. ان سے جو ملاقاتیں ہوتی ہیں وہ ایک ایسے ماحول میں ہوتی ہیں کہ جس میں 20-30 منٹ سے زیادہ گفتگو ہو ہی نہیں سکتی, اور وہ گفتگو بھی چونکہ 6 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں تو کئی, اور وہاں پہ سارے پلس گلاس وال کے پیچھے خان صاحب بیٹھے ہوتے ہیں. تو اور ہفتے میں 1 دفعہ ہوتی ہے. کئی ملاقاتوں میں کئی جو ہماری جو کمیونیکیشن ہے اس میں گیپ آتا ہے, اور اس کی وجہ سے ہماری ظاہر ہے کہ ان حالات میں جو فیصلہ سازی ہے اس میں کئی سکم نظر آئیں گے. لیکن وہ سکم ایسے نہیں ہیں کہ جس سے ہم یہ کہیں کہ جی پارٹی کبھی ایک فیصلہ کرتی ہے کبھی دوسری کرتی ہے. آپ کو معلوم ہے کچھ لوگ جو ہے اس کے دوران ملتے ہیں جب خان صاحب کی کورٹ ہیئرنگ ہوتی ہے, اور دوسرے وہ جو کہ جمعرات کے دن پولیٹیکل لوگ ملتے ہیں. تو یہ اس قسم کی حالات میں اس قسم کے اوپر نیچے آگے پیچھے چیزوں کا ڈسٹارٹ ہونا یہ قدرتی عمل ہے. تو اس لیے اس کو یہ نہ سمجھیں کہ کوئی اندر جو ہے کوئی ایک ایسی سچویشن بنی ہوئی ہے. طریقہ کار ہوتا یہ ہے کہ جب خان صاحب پولیٹیکل کمیٹی انہوں نے بنائی ہوئی ہے, اور وہ پولیٹیکل کمیٹی جو ہے تو اپنے ہر صوبے سے ہے, اور اس میں وہ لوگ ہیں جو کہ خان صاحب کے اپوائنٹ کرتا ہیں. اس میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو کہ ہم تینوں میں سے کسی کو ایک شخص کو نہ ہم نکال سکتے ہیں نہ ان کو کسی اور کو نئے کو لا سکتے ہیں. وہ کمیٹی کئی سیاسی ایشوز پہ, چونکہ خان صاحب کو بھی لمیٹڈ انفارمیشن ملتی ہے کیونکہ وہ جیل کے پیچھے ہیں, جیل میں ہیں وہ, تو ان کو ایک ایڈوائز ہم کرتے ہیں کہ جی ریکمنڈیشنز ہماری پولیٹیکل کمیٹی کی یہ ہیں, اور ان کو ہم وہ پوری وہ ریکمنڈیشن دے دیتے ہیں, اور فیصلہ خان صاحب کا ہوتا ہے. اس میں پولیٹیکل کمیٹی فیصلہ نہیں ہے, یہ وہ پلیٹ فارم ہے جو کہ ریکمنڈیشنز دیتا ہے اپنا. کیونکہ باہر ہیں ہم لوگ تو ہمیں زیادہ ان پٹ ہے, اور حقیقی چونکہ پارٹی کے لوگوں سے بھی ہمارا وہ تعلق رہتا ہے, تو ہم اس بنیاد پہ خان صاحب کو ایک اپنی ریکمنڈیشنز دیتے ہیں اور پھر فیصلہ خان صاحب کرتے ہیں. اچھا یہ فرمائیے گا کہ یہ جو ملاقات ہوئی ہے امریکی سفیر کے ساتھ, یہ کس کی خواہش پہ ہوئی ہے, اور دوسرا یہ بتائیں کیا بانی چیئرمین کو اس ملاقات کا پتہ ہے؟
ये देखें, सबसे पहली बात ये है कि ये मुलाकात नोट वर्बल फॉरेन ऑफिस की तरफ से आया था और उस पर अमेरिकन सफ़ीर ने जो इत्तेफाकियों वाले वज़ीर-ए-आज़म हैं उनसे मुलाकात करने की ख्वाहिश ज़ाहिर की थी और उसके साथ साथ मेरा ख्याल है सदर के साथ भी और लीडर ऑफ दी अपोजिशन इन द नेशनल असेंबली के साथ भी, और ये चीज़ पॉलिटिकल कमेटी में रखी गई थी। और ये मुलाकातें जो हैं ये डिप्लोमेटिक फोर के साथ जो ऑफिशियल गवर्नमेंट के प्लेटफॉर्म से आती हैं तो आप करते हैं और उस पर मुल्क के हवाले से बातचीत होती है। और जिस तरह मैंने बात की कि पब्लिक की हम लोग वही बातें उस पर हम लोग जोर देंगे जो हमने अंदर भी की थी, और वो है एक पॉइंट एजेंडा आइन और कानून की पासदारी, उस पर हमने 12 बार स्टेप किया। कैसे ताल्लुकात पीटीआई अमेरिका के साथ ताल्लुकात कैसे थे? देखिए, दो चीज़ें आपको एक चीज़ टिक्का खान साहब सेपरेट करना चाहिए। एक पाकिस्तान की जो ट्रेड है, अमेरिका पाकिस्तान का लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में खुशहाली आए, पाकिस्तान में तिजारत बढ़े, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट्स आए। उसके लिए मैं फिर वहीं पे आता हूँ, जो पाकिस्तान में आइन और कानून की पासदारी होगी तो जिस तरह कि शिबली फराज साहब ने ये कहा कि हमारे जो सऊदी इन्वेस्टर आए हुए हैं, हम लोग उनको अहलन व सालन कहते हैं, वेलकम कहते हैं, पर इन्वेस्टमेंट यहाँ पे करना जब तक हम लोग रिएक्ट करते हैं कि आइन और कानून की पासदारी नहीं होगी, इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी। उसकी बुनियादी वजह यह है कि आपका जो फाइनल डॉक्यूमेंट साइन होता है उस पर आर्बिट्रेशन क्लॉज होती है। आर्बिट्रेशन क्लॉज के अंदर ये होता है कि आपका तनाज़े के दौरान आप कौन सी अदालत को तरजीह देंगे, तो लिहाजा जब वो पाकिस्तान की अदालतों पे एतबार नहीं करेंगे तो बैरून मुल्क अदालतों पे जाएंगे, तो वहीं पे डील ख़त्म हो जाती है। सर ज़रा ये फरमाइएगा कि जो आज का इजलास था इसमें मैंडेट फॉर्म 45 के तहत वापसी के हवाले से और अलावा से क्या बड़े फैसले, और दूसरा खान साहब की राय के हवाले से क्या तजावीज़ सामने? जी देखें, हमारी जो इस वक्त कमेटी, ये जो हमारे सारे साथी आए हुए हैं जिसमें सारे इलेक्टेड MNAs, MPA, सेनेटर्स और वो लोग जो कि फॉर्म 47 के शिकार हुए हैं, वो सब यहाँ पे मौजूद हैं। इसमें हमने मुख्तलिफ़ पहलुओं पे बात की है, जिसमें कि एक पार्टी डिसिप्लिन था, दूसरा ये था कि हमने खान साहब की रिहाई के लिए क्या लाहे अमल इख्तियार करना है, और वो लाहे अमल जिस तरह के उमर अयूब साहब ने कहा कि वो कानून और आइन के एम्बेड के दरमियान पीसफुल तरीके से हम एक सियासी जद्दोजहद, कानूनी जद्दोजहद, और हम पाकिस्तान के अवाम जो कि वो हमसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान के अवाम जिन्होंने कि 8 फरवरी को एक भरपूर तरीके से, बावजूद इसके कि मुख्तलिफ सिंबल्स जिस तरह के थे, आपको सबको पता है, उसके बावजूद पाकिस्तान के अवाम ने एक मैंडेट दिया, और वो मैंडेट, उसका जो बुनियादी मकसद ये था कि हमने खान साहब को, उनके महबूब कायद को किस तरह से हमने बाहर लाना है। तो ज़ाहिर है कि हम ना कोई ऐसी कोई गुरिल्ला फोर्स हैं, ना कोई हम एक ऐसी एक तंजीम है जो कि गैर सियासी तरीके से अपनी इस उनकी रिहाई मुमकिन बना सके। तो हमने उसके लिए अपनी एक लाहे अमल तय किया है, जिसका कि हमारे जो पार्टी का इस वक्त भी जारी है, चूँकि वो थोड़ा लेट हो गया था, इस वजह से हम उसकी जो कंक्लूजन है वो उस पर अभी हम आपको नहीं बता सकते, लेकिन एक पार्टी एलामिया होगा जिससे कि हम ये सारे जो भी तय हुआ है उसकी हम आपके साथ शेयर करेंगे। यहाँ पर एक सेकंड मैं एक बात कर दूँ, आखिरी चीज़, एक सेकंड आपकी आखिरी चीज़ मैं कर दूँ जी जनाब, जो आपका अल्लाह भला करे, जो आपके जलसे एटसेट्रा हैं वो शुरू हो गए, धरना जिस वक्त खान साहब कहेंगे उस वक्त होगा। थैंक यू जी।